وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کوالالمپور میں پاکستانی ہائی کمیشن کا دورہ. ہائی کمشنر آمنہ بلوچ اور سفارت خانے کے سینئر حکام نے وزیر خارجہ کا خیر مقدم کیا. اس موقع پر شاہ محمود قریشی نے کمیونٹی سروس سینٹر اور کیش ڈپازٹ مشین کا بھی افتتاح کیا. اس موقع پر مخدوم شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ پاکستانی کمیونٹی کو درپیش مسائل کو حل کرنا ہماری اولین ترجیحات میں شامل ہے. کمیونٹی سروس سینٹر کا قیام بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے. وزیر خارجہ نے کمیونٹی سروس سینٹر، کونسلر سیکشن سمیت سفارت خانے کے مختلف ڈپارٹمنٹس کا دورہ کیا اور کمیونٹی سروس سینٹر کے زیر اہتمام ہائی کمیشن میں کیش ڈپازٹ مشین کا بھی افتتاح کرتے ہوئے بزنس کونسل کی کاوشوں کو سراہا ہے. کمیونٹی سروس سینٹر ملیشیا پاکستان بزنس کونسل کے زیر اہتمام لوگوں کے ذریعے لوگوں کے لیے کے منشور کے تحت کام کر رہا ہے. اس کمیونٹی سروس سینٹر کے قیام کا مقصد لوگوں کے لیے ایک ہی جگہ پر تمام کونسل سروسز کی دستیابی کو یقینی بنانا ہے. ملیشیا میں 80,000 سے زائد پاکستانی مقیم ہیں جو سالانہ کثیر زر مبادلہ پاکستان بھیجواتے ہیں اور ملک کی تعمیر و ترقی میں اپنا حصہ ڈالتے ہیں.